الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون صدق اللہ العظیم. اللہ عز و جل کا ارشاد ہے کہ ہم تمہاری خیر کے ساتھ اور شر کے ساتھ آزمائش کریں گے اور ہماری طرف تم سب لوٹائے جاؤ گے. دنیا دار الامتحان ہے، دار الابتلاء ہے، آزمائشوں سے ہر فرد دوچار ہوتا رہتا ہے. ان ابتلاءات اور امتحانات میں کامیاب وہ شخص ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرے، اس لیے کہ یہ ساری چیزیں اللہ کی قدرت اور اختیار کے اندر ہیں. اسی لیے اللہ رب العزت نے فرمایا اِن یمسسک اللہ بضر فلا کاشف لہ الا ہو وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. اگر اللہ تبارک و تعالی خیر کا ارادہ فرمانا چاہیں، شر کا ارادہ فرمانا چاہیں، کسی آزمائش بیماری میں مبتلا کرنا چاہیں، تو کوئی اس سے ہٹا نہیں سکتا ہے، کوئی اس کا ادارہ نہیں کرنے والا ہے. اور اگر وہ خیر پہنچانا چاہیں تو کوئی روکنے والا نہیں، اللہ اس پر قادر ہے. اللہ عز و جل نے دوسری آیت کے اندر فرمایا ہے مَا يَفْتَحِ اللَّهُ لِلنَّاسِ مِن رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِن بَعْدِهِ. اللہ تبارک و تعالیٰ جس کے لیے رحمت کا دروازہ کھولنا چاہیں تو کوئی بند نہیں کر سکتا ہے، اور جس کے لیے بند کر دیں تو کوئی اس کو کھول نہیں سکتا ہے. لیکن یہ کھولنا اور بند کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کے اختیار و قدرت سے تو ہے، لیکن ہمارے اعمال کا بھی اس پر اثر ہوتا ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کسی قوم کی حالت کو بدلتے نہیں تاکہ جس حالت میں، جس کیفیت میں، جس انداز میں وہ زندگی گزار رہے ہیں ان میں وہ تبدیلی پیدا نہ کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لَمْ تَدْهُرِ الْفَاحِشَةُ فِي قَوْمٍ حَتَّى يُعْلِنُوا بِهَا إِلَّا فَشَافِهِمَ الطَّاعُونَ. کہ کسی قوم کے اندر بے حیائی جب ظاہر ہوتی ہے، بے حیائی عام ہوتی ہے اور اس کا برسر عام اعلان کیا جاتا ہے، بے حیائی کو بے حیائی نہیں بلکہ ایک ٹرک، ایک حکمت سمجھ کر کے لوگوں میں اس کو عام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو ایسی قوم کے اندر وبائی مرض عام ہو جاتا ہے، طاعون جیسا مرض آتا ہے. والاوجاع التي مضت في اسلافهم الذين مضوا، اور ان کے اسلاف میں ایسی بیماریاں جو گزر چکے ہیں نہیں آئی ہوتی جو ان کے اندر پیدا ہو جاتی ہیں. یہ بخاری شریف کی روایت ہے. اگر اس روایت کے تناظر میں آپ دیکھیں تو صاف صاف معلوم ہو رہا ہے کہ آج جو دنیا میں ایک ہڑکمپ مچا ہوا ہے، ہر فرد خوف میں مبتلا ہے، ایک دوسرے سے کترا رہا ہے، ایک دوسرے سے قریب ہونے سے گریز کر رہا ہے، مسافہ کرنے کے بجائے لات مار رہا ہے، اپنے کو لات مار رہا ہے اور لات مروا رہا ہے. ایسا وقت کیوں آیا؟ اس حدیث شریف کے اندر آئینہ دکھایا گیا ہے، یہ ہے تمہارا آئینہ، یہ ہے تمہاری تصویر. آج دنیا کے اندر بے حیائی بے حیائی، بے شرمی بے شرمی، اخلاق کا نام و نشان نہیں،
بد اخلاقی عام ہو چکی ہے. ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہونا چاہیے, یہ تو بہت پہلے آنا چاہیے, لیکن یہ محض ایمان والوں کا صدقہ ہے, اللہ کے بندوں کا صدقہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ان کی وجہ سے ابھی دنیا کو قرار و ثبات عطا فرمایا ہے. ایمان والے نہ ہوتے, اسلام پر کمر بستہ ثبات قدمی اختیار کرنے والے نہ ہوتے, تو اللہ چھڑ بھر کے اندر سیکنڈ کے اندر اس دنیا کا خاتمہ فرما دیتا. لیکن یہ آپ ہیں اس کے سجدہ ریز ہونے والا مسلمان, اللہ کے گھر میں آنے والا مسلمان, اللہ کے حضور میں آب و بقا کرنے والا مسلمان, اپنی بیمارگی کا اظہار کرنے والا مسلمان, حقیقت میں اس دنیا کے ثبات کا سب سے اہم اور سب سے ضروری اور سب سے طاقتور ذریعہ ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بات کی طرف اشارہ دیا ہے کہ ایسے وقت میں کیا کرنا چاہیے, اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے, اللہ سے نصرت اور مدد مانگنی چاہیے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ایک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری پہ سوار ہیں, ردیف ہیں, حضور کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, عبداللہ ابن عباس, عبداللہ سنو. انہوں نے کہا, حضور حاضر ہیں. لبیک وسعدیک یا رسول اللہ, حضور ہم حاضر ہیں, آپ فرمائیں. آپ نے فرمایا, دیکھو اللہ کو یاد کرو, اللہ کو یاد کرو گے اللہ تمہیں یاد کرے گا. احفظ اللہ یحفظ کا, اللہ کو یاد کرو اللہ تمہیں یاد کرے گا. اللہ کو یاد کرو, ہر حال میں تم اللہ کو پھر سامنے پاؤ گے. جب تم اللہ کو یاد کرو گے تو تمہاری ہر حالت میں اللہ تمہارے سامنے ہوگا. اور ظاہر ہے جب اپنا معین و مددگار, اپنا حامی و ناصر سامنے ہو تو انسان کو قوت ملتی ہے, جرات ملتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عباس سے کہا کہ اللہ کو یاد کرو, اللہ کو یاد کرو, رجوع کرو, ہر حال میں اللہ کو تم سامنے پاؤ گے. پھر فرمایا, یاد رکھو ساری دنیا اگر مل کر کے تمہیں کوئی نفع پہنچانا چاہے تو وہ نفع نہیں پہنچا سکتی مگر وہ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے, اور ساری دنیا مل کر کے تمہیں نقصان پہنچانا چاہے تو وہ نقصان نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے جو اللہ نے تمہارے لیے مقدر فرما دیا ہے. لہذا تم مانگنا ہو تو اللہ سے مانگو, مدد چاہنی ہے تو اللہ سے مدد چاہو. یاد رکھو کاتب تقدیر نے, اس قلم نے جس سے تقدیر لکھی گئی ہے, تمہاری تقدیر کو لکھ دیا ہے اور وہ خوش روشنائی اس کی ہو چکی ہے, اس میں کوئی تبدیلی ہونے والی نہیں ہے. یاد رکھو عمل جو بھی کرو یقین کے ساتھ کرو. اللہ نے ایک عقیدہ تمہیں بہت طاقتور دیا ہے, اللہ کی ذات پر یقین کا, لہذا جو عمل کرو یقین کے ساتھ کرو, اور اگر اس میں کوئی دشواری پیش آئے تو صبر سے کام لو, اس لیے کہ صبر تمام رحمتوں کا ذریعہ ہے. صبر کرنے والے کبھی ناکام نہیں ہوتے ہیں. یہ ترمذی شریف کی روایت ہے, اس کے تناظر میں اللہ رب العزت نے ہمیں وہ بنیادی عقیدہ دیا ہے جس کے سہارے ہم اس کائنات میں بھاری ہیں, اس زمین پر وزنی ہیں, اس آسمان کے نیچے ہمارا ایک مقام ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی طرف ہمیں متوجہ کیا ہے. آج دنیا بھاگ رہی دوسری طرف, اور افسوس کا مقام یہ ہے کہ جہاں دعائیں قبول ہو سکتی ہیں, آج حرم شریف میں, حرم نبوی میں اس کو خالی کرا دیا گیا, یا نماز ہو رہی ہے تو الگ کہیں ہو جا رہی ہے. حالانکہ حرم نبوی اور حرم مکی تو وہ ہے جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں. ایسے وقت میں اگر احتیاط و تدابیر اختیار کی جاتی ہیں اس سے انکار نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف صاف فرمایا, فر من المجدور کا فرار کا من الاسد, ایک جدامی شخص اگر ہے تو اس سے دور رہو, اس طرح دور رہو جس طرح شیر سے دور رہتے ہیں. احتیاط نہیں پیدا کیے, اس کی اجازت دی. تعاون اگر پھیل جائے, وبائی مرض کہیں پھیل جائے
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ اگر تم وہاں موجود ہو تو وہاں سے بھاگو نہیں، اور اگر وہاں تم نہیں ہو تو وہاں تم داخل مت ہو، وہاں مت جاؤ، یہ احتیاط ہے۔ لہذا احتیاط کے دائرے میں سب کچھ، لیکن اصل چیز کیا ہے؟ اللہ کی طرف رجوع ہونا۔ رجوع ہونے کے لیے دائرے حرم شریف سے بڑھ کر کے کون سی جگہ ہو سکتی ہے؟ وہاں ملتزم ہے، وہاں خانہ کعبہ کا دروازہ ہے، وہاں حتیم کعبہ ہے، وہاں حجر اسود ہے، وہاں رکن یمانی ہے۔ کون سی جگہ ہے جہاں کھڑے ہو کر کے اللہ کا بندہ مانے اور اللہ تعالیٰ نہ سنے؟ وہاں میزاب رحمت ہے، جہاں رحمت کی جھڑی لگی رہتی ہے۔ لیکن افسوس کہ وہاں سے یہ اعلان ہونے کے بجائے یا اس طرف توجہ دینے کے بجائے دیگر احتیاطات تو کیے جا رہے ہیں لیکن وہاں سے دور رکھا جا رہا ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کی طرف متوجہ ہوں، اللہ سے مانگیں۔ یہ کورونا، یہ وائرس جو ہے، یہ بھی اللہ کا پیدا کردہ ہے، اور اللہ دکھا رہا ہے کہ تم غیر مری چیزوں کا انکار کرتے ہو، تم جنت کا انکار کر رہے ہو، تم جہنم کا انکار کر رہے ہو، تم معراج کا انکار کر رہے ہو، غیر مری چیزیں ملائکہ کا انکار کر رہے ہو۔ لہذا اللہ دکھا رہا ہے کہ یہ غیر مری ہے لیکن اس کو تم مان رہے ہو، اور اس طرح مان رہے ہو کہ اب رپورٹ یہ آئی ہے کہ کرنسی نوٹ میں بھی ہاتھ لگانے سے یہ وائرس بڑھ سکتا ہے، پھیل سکتا ہے۔ اب آپ سوچیے آپ کیا کریں گے؟ آپ اپنوں سے بھاگ رہے ہیں، اپنے گھر سے بھاگ رہے ہیں، یہاں تک کہ کرنسی میں اگر ہاتھ آپ لگا رہے ہیں تو یہ باقاعدہ رپورٹ آ چکی ہے، اور اس کے لیے کیا کیا جا رہا ہے؟ چائنا نے اور روس نے، ماسکو نے الٹرا وائلٹ شعاؤں کے ذریعے اس کی دھلائی کا نظم کیا ہے۔ اگر کسی کے پاس وہ دھلے ہوئے نوٹ آ بھی جائیں، پھر اس کے پاس وہ آئے ہاتھ میں لگیں اور خدا نخواستہ اسی کو پھر یہ مرض ہو یا وائرس لاحق ہو، تو پھر کہاں الٹرا وائلٹ شعائیں ہیں اس کو دھوئیں؟ تو آپ سوچئے کیسا عذاب ہے، کیسا عذاب ہے۔ انسان کا ذہن معروف ہو جائے، سوچے تو پاگل ہو جائے یہ کیسے ہو رہا ہے۔ اس لیے کہ جب اللہ کے حدود کو توڑا جاتا ہے، اللہ کے قانون سے منہ موڑا جاتا ہے، اللہ کی رحمتوں کی پاسوں کا پاسو لحاظ نہیں کیا جاتا ہے، اللہ کی نعمتیں جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہیں اس طرف توجہ نہیں دی جاتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرماتے ہیں، ایسا کرتے ہیں۔ اگر ہم توجہ دیں تو ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں یہ شہر کے لوگ، یہ شہروں کے لوگ اگر ایمان لے آئیں اور اللہ کا لحاظ کریں تو ہم ان کے اوپر آسمان و زمین کی برکتیں کھول دیں، اللہ وعدہ فرما رہا ہے۔ لیکن اللہ سے رخ موڑنے والے ہیں، اور وہ لوگ جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، آج افتاد یہ ہو گئی، مصیبت یہ آ گئی کہ ہم ایمان والے بھی، ہمارا ایک بڑا طبقہ ہے، کوئی ایسی بات پیش آتی ہے تو بجائے اللہ کی طرف متوجہ ہونے کی، نماز کی طرف متوجہ ہونے کی، ہم غیروں کی طرف جاتے ہیں، ہم کہیں مزاروں پہ چلے جاتے ہیں، کسی اور کے پاس چلے جاتے ہیں، برہمنوں کے پاس جاتے ہیں اور ان کے تعویذ و گنڈوں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، اور اس طرح ہم غیر اللہ کی طرف توجہ کرتے ہیں۔ حالانکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کو پیدا کیا، یہ چیز بھی آزمائش کے لیے ہے۔ لہذا اس آزمائش سے ہم اسی وقت آزمائش میں کامیاب ہو سکتے ہیں جب ہماری توجہ اللہ کی طرف ہو، جب ہماری توجہ خدا کی طرف ہو، ہم اسی سے مانگیں، اسی سے روئیں اور دھوئیں، تب یہ چیز ہو سکتی ہے۔ حضرت قاضی شریح جو بڑے قاضی تھے کوفے کے، ان کا یہ کہنا تھا جب کوئی مصیبت میرے اوپر آتی ہے تو چار دفعہ میں الحمدللہ کہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ اس پہ غور کرتا ہوں کہ یہ مصیبت ہے، اللہ تعالیٰ چاہتے تو اس سے بڑی مصیبت میں ہم کو ڈال دیتے، اس پر میں الحمدللہ کہتا ہوں، اے اللہ شکر ہے تو نے اسی میں۔ اس کے بعد میں الحمدللہ کہتا ہوں اس پر کہ اے اللہ تو نے مجھے صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائی، اور تیسری بات یہ کہ اللہ اس مصیبت پر میں اجر و ثواب کی امید رکھتا ہوں، اس پر میں شکر ادا کرتا ہوں، اور چوتھی بات یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس پر ثواب کی اجر و ثواب کی بات رکھتا ہوں، اور یہ کہ اللہ نے دینی مصیبت میں مبتلا نہیں کیا، عقیدے کی خرابی میں مبتلا نہیں کیا، دنیاوی مصیبت ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو توفیق سے نوازے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔